बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL और आप देख रहे हैं MTL टीवी। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि पाकिस्तान में गैर जानिबदाराना तबसरे और खबरें वो जो आप सुनना चाहते हैं वो आप तक पहुंचे। आज हम अपनी गुफ्तगू का आगाज दो बड़े मौजू तो दो बड़े हैं। एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज का होने वाला जलसा है और दूसरा गुज़िश्ता रोज होने वाली नौजवानों की कॉन्फ्रेंस जिसमें वजीर आजम जनाब शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने शिरकत की। ठीक है, जनरल आसिम मुनीर ने कल शिरकत की और उनका हक भी बनता है कि बहैसियत सिपह सालार वो नौजवानों से खिताब करें, लेकिन जो बयानियां हमारे इस्टेब्लिशमेंट या मुसल्लह अफवाज या जनरल आसिम मुनीर बना रहे हैं वो उन्हें मेरी जाती राय के मुताबिक फायदा नहीं दिया। गुज़िश्ता रोज भी उन्होंने जो गुफ्तगू की उसमें नौजवानों की बात तो उन्होंने की लेकिन उन्होंने कहा कि जी अब मैं डिफॉल्ट और फलां फलां कहने वाले कहाँ गए। तो उसका जवाब तो सिर्फ इतना सा था कि SIFC में आने वाले 100 अरब डॉलर कहाँ गए। बात ये नहीं है, बात ये है कि आप अपना काम करें और जिनका दूसरों का काम है, जो काम जिसका है उसे ना सिर्फ करने दें बल्कि उसे मजबूर करें। इस वक्त दुनिया भर से आवाजें आ रही हैं। पाकिस्तान के जितने भी खैर खां हैं, वो चीन हो, सऊदी अरब हो, UAE हो, कतर हो, कुवैत हो, हत्ता कि अमेरिका भी, बरतानिया भी, सबकी तरफ से एक ही आवाज आ रही है कि सियासी तौर पर इस्तेहकाम आना चाहिए। सियासी इस्तेहकाम आएगा तो उसके बाद मुआशी सरगर्मियां शुरू होंगी। अब ना 9 मन तेल होगा और ना राधा नाचेगी। ना हम सियासी इस्तेहकाम की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं और ना ही हमारे पास कहीं से पैसे की बात है। इस वक्त हम 4 से 5 अरब डॉलर पे खड़े हैं। 4 से 5 अरब डॉलर जो अपने हैं, शायद वो भी कम है क्योंकि हम तो वो उधार भी हमारे पास रहते हैं ना, और हम कर्ज ले लेके गुजारा करते हैं। और गालिब ने कहा था कि कर्ज की पीते थे बै और कहते थे हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। तो हम तो फाका मस्ती के रंग लाने का इंतजार कर रहे हैं। हम एक ही दिन आजाद होने वाले दो ममालिक, एक तरफ भारत एक तरफ पाकिस्तान, हम 4 अरब डॉलर पर भिखारी मौजूद हैं बने हुए हैं, जबकि हमारे मुकाबले में भारत के पास 650 अरब डॉलर से ज्यादा का ज़र मुबादला मौजूद है। यकीनन कहीं ना कहीं तो खामी होगी हमारे भी, और ये सोचना हमारे सियासतदानों का काम है, हमारे इस्टेब्लिशमेंट का काम है और उन लोगों का काम है जो जिम्मेदारी को समझते हैं, यानी जिसे जो काम सौंपा गया है, जिस काम के लिए वो आया है वो वही काम। बात सियासी इस्तेहकाम की हो रही है तो आज 22 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक जलसे का ऐलान किया हुआ था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसे तरनोल में इजाज़त भी दे दी थी, लेकिन गुज़िश्ता रात गए देर से उसका NOC मनसूख कर दिया गया। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक स्टांस लिया हुआ था कि हमने हर हाल में ये जलसा करना है, और दूसरी तरफ हुकूमत ने NOC मनसूख करके इस पूरे जलसे को पुरतशद्दुद कार्रवाई बनाने का तहैया किया। तो अगर मैं बुनियादी तौर पर यह देखूं कि इसमें हार जीत किसकी हुई, पॉइंट ऑफ व्यू तो दोनों तरफ से आ रहे होंगे। कोई कह रहा होगा कि नहीं तहरीक इंसाफ ने जलसा मनसूख करके अच्छा नहीं किया। जलसा तो मनसूख कर दिया, उन्होंने मुलतवी कर दिया। उन्होंने कहा जी हम 8 सितंबर 7 सितंबर को जब करेंगे 8 सितंबर को करेंगे, लेकिन यहां हुकूमत हार गई। हुकूमत जो एक बयानिया बना रही थी
کہ جی وہ بھائی پرامن احتجاج کی گارنٹی دیں اور یہ کریں اور وہ کریں اور یہاں کریں اور یوں کریں. تو کیا ہوا؟ اسے پاکستان تحریک انصاف نے دکھایا بایاں اور مارا دایاں. اسے ملتوی کیا اور حکومت ایک اتنا بڑا شکست یا شکست سے دوچار ہوئی حکومت کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. اب یہ سوچتے رہیں گے کہ ہم اس ملک کو تباہی کی طرف لے جانا چاہتے تھے, ہم ایک اور سٹانس بنانا چاہتے تھے, ہم ایک اور 9 مئی کے ٹائپ کا کوئی احتجاج بنانا چاہ رہے تھے جو نہیں بن سکا. بہرحال دوسری طرف اگر ہم دیکھیں کہ 3 نشستیں تو مل گئی پاکستان مسلم لیگ نون کو قاضی فائز عیسیٰ کی برکت سے, رحمت سے, ان کی کرم نوازی سے. تو ایک نشست جو NA 97 فیصل آباد کی تھی, اس کے لیے بھی انہوں نے درخواست دے دی. اب درخواست سپریم کورٹ میں آ گئی کہ یہ ریکاؤنٹنگ کی درخواست دی گئی ہے اور یہ ہے اور ریکاؤنٹنگ کروا دی جائے. اب جب اچھا اس میں جو ججز تھے ان میں افغان صاحب تھے اور جو دونوں ججز تھے وہ پرو قاضی فائز عیسیٰ تھے. تو ایسی صورتحال میں لگ رہا تھا کہ چوتھی نشست بھی پاکستان مسلم لیگ نون کو دے دی جائے گی. لیکن ہوا یوں کہ ایک اعتراض آیا کہ جی درخواست کہاں ہے جو آپ نے درخواست دی تھی ریکاؤنٹنگ کی. ظاہر ہے وہ امیدوار دیتا ہے, RO کو دیتا ہے. تو اس وقت یہ کہا گیا کہ RO نے یہ ریسیو نہیں کی. بہرحال وہ درخواست پیش کی گئی. تو مزیدار بات یہ تھی کہ اس درخواست پر نہ تو امیدوار کے دستخط تھے اور نہ ہی کوئی تاریخ دلیل تھی. اور یہی طریقہ پچھلی والی میں بھی ہوا ہوگا یقیناً. پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ 2 نمبری تو کرنے میں ماہر ہے نا, تو انہوں نے 2 نمبری کی اور پکڑے گئے. تو یہ تو کام جو تھا ان کا گڑبڑ ہو گیا اور اس میں قاضی فائز عیسیٰ کے امیدوں پر پانی پھرنا شروع ہو گیا. اور ایسا پانی پھرنا شروع ہوا کہ اب انہیں بہت مشکل ہو رہی ہے کہ وہ اپنی نوکری میں ایکسٹینشن حاصل کر سکیں. حالانکہ اصول یہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک تجویز بھی آئی ہے کہ یہ جو ایکسٹینشن کا معاملہ ہے اس پر ایک اتفاق رائے کر دیا جائے. میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت حکومت, پاکستان پیپلز پارٹی یا نون, کوئی بھی پارٹی ہو جس کی طرف سے یہ آیا ہے کہ جی یہ جو ایکسٹینشن ہے, مدت ملازمت میں توسیع ہے, اس پر قانون سازی ہونی چاہیے اور اس پر پابندی ہونی چاہیے. تو یہ باب ہمیشہ کے لیے بند ہو جانا چاہیے. وہ چیف جسٹس ہو, وہ آرمی چیف ہو, وہ نیول چیف ہو, ایئر فورس کا چیف ہو, کوئی چیف ہو, ایک مرتبہ ایک فیصلہ ہو جانا چاہیے کہ ایک شخص اپنا ٹینیور مکمل کرتا ہے, وہ جائے اپنے گھر جا کے آرام کرے اور اس کے بعد آنے والے لوگ بھی اس ملک کو سرو کریں. اگر ہم آرمی چیف کو ایکسٹینشن دیتے رہیں تو ان کے بعد جو نیچے کام کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی تو 3 دہائیاں نوکری کر کے جنرل سر بنتے ہیں. کیا وہ اس قابل نہیں ہوتے کہ اس ملک کی یا اس فورس کی باغ ڈور سنبھالیں؟ یا ٹھیکہ لے کے آتے ہیں لوگ, یا ہمارے وہ لوگ جو ہیں وہ کوئی بادشاہ ہیں جو آ کے قبضہ کر لیتے ہیں, خواہ وہ باجوہ ہوں, خواہ وہ پرویز مشرف ہوں, خواہ وہ کیانی ہوں, یا کوئی بھی شخص ہو, کسی بھی شخص کو یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح ہماری عدلیہ میں چیف جسٹس صاحبان یا ہمارے جو فورسز ہیں جو اور اس ملک میں جو ایک بات اور بھی ہونی چاہیے کہ یہ جو صدارت ہے, یہ جو وزارت عظمیٰ ہے, اس کے جو 2 ٹرمز ہیں بس کافی ہیں. 2 ٹرم, ایک شخص جو ہے وہ 2 مرتبہ وزیر اعظم بننا چاہیے. امریکہ میں بڑی نوجوانی کے دور میں لوگ دوسری مرتبہ, باراک اوباما بڑی نوجوانی میں دوسری مرتبہ صدر بن کے گھر چلے گئے, حالانکہ وہ سرو کر سکتے تھے اور پاکستانی سیاستدانوں سے زیادہ بہتر کر سکتے تھے. بہرحال یہ تو بات بہت اچھی تھی. اور جہاں تک ہم نے بات کی تھی شروع ہم نے کی تھی کہ جی آرمی چیف اور ہمارے وزیر اعظم یک جان دو قالب یا ایک پیج, یہ تو ہم ایک سراب میں رہتے ہیں.
کہ جی ہم یکجان دو قالب ہیں یا ہم ایک پیج پر ہیں. جو فیصلہ کرنے والے لوگ ہیں جب وہ اپنا مزاج تبدیل کرتے ہیں تو یکجان دو قالب جو ہیں وہ چار جان دو قالب ہو جاتے ہیں اور پیج کو پھاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں. اور اس ملک میں سیاسی طور پر عدم استحکام شروع ہوتا ہے اور پھر ہمارا ملک مشکلات اور بربادی کے راستوں پر آ جاتا ہے. دعا کریں کہ ہمارے ملک میں آئندہ یہ کبھی نہ ہو اور ان لوگوں کو اللہ عقل سلیم عطا کرے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.